मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लेके सय्यदुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितने भी पैगंबर भेजे हैं, उन पैगंबरों में एक दावत तो कॉमन थी, मुश्तरक थी। वो दावत थी तौहीद की दावत। ये तो तमाम पैगंबरों में मुश्तरक दावत थी। तौहीद का मतलब क्या? अल्लाह के वजूद पर ईमान लाना। ये कायनात बनी नहीं है, इसको बनाया गया है, खुद ब खुद कुछ भी नहीं हो रहा। नंबर 2, ये मानना कि वो अल्लाह बंदों से ताल्लुक़ में है, बना के उसने छोड़ नहीं दिया है। ये बहुत से लोग कहते हैं इस कायनात को बनाया गया, जिसने बनाया बस ठीक है बना दिया, अब उसका इंसानों से कोई लेना देना नहीं है। ये भी गलत है। उसका इंसानों से ताल्लुक़ है। वो चाहता है कि लोग मुझे राज़ी करें, मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना चलें। ये चीज़ भी अंबिया की दावत में शामिल है। तीसरी बात, जिस अल्लाह ने बनाया है उसने पैगंबरों के ज़रिए अपना पैगाम पहुँचाया है। आदम अलैहिस्सलाम, नूह अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम, यूसुफ अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, बहुत सारे पैगंबरों के नाम अल्लाह ने कुरान में ज़िक्र किए। रुसुलन क़द क़ससनाहुम अलैका व रुसुलन लम नक़सुसहुम अलैक। ऐ नबी, हमने बहुत से पैगंबरों के नाम आपको बताए और बहुत सौ के नाम नहीं बताए। हलाल हराम है, अल्लाह इसको पसंद करता है, इस अमल को, इसको नापसंद करता है। इस पूरे ये जो हुक्म का एक हिस्सा है, इसको बुनियादी अकीदा भी कहा जा सकता है। पैगंबरों की जो दूसरी दावत थी वो कॉमन नहीं थी। वो हर कौम में उस सोसाइटी के लिहाज से, उस कौम के लिहाज से, जिस कौम में जो बुराइयां थी, वक्त के पैगंबर ने उन बुराइयों को ज्यादा हाईलाइट किया है और उन पे रद्द किया है। फिर अब आप देखें, लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम को एक अल्लाह की तरफ बुलाया, साथ साथ बदफेली, जो लड़कों में बदफेली का रिवाज हो गया था, उसकी भी नफी की उन्होंने, बहुत ज्यादा उस पर कहा। हर मजलिस में, हर महफिल में उसके खिलाफ आप बोलते थे। इतना बोले कि कौम कहने लगी कि अगर आप इतने ही पाकीज़ा हो तो आप हमारी बस्ती छोड़ के निकल जाओ। लेकिन लूत अलैहिस्सलाम इस दावत में लगे रहे, इस दावत से पीछे नहीं हटे कि ये लड़कों से बदफेली छोड़ दो, तर्क कर दो। इससे मैं कहना क्या चाहता हूं, ये मैं आगे बताऊंगा कि क्यों बता रहा हूं मैं, कि हर कौम ने हर पैगंबर ने अपनी कौम में जो खास बुराई देखी है उसी को रद्द किया है। सारी जिंदगी उसी पे रद्द करते रहे। लूत अलैहिस्सलाम की कौम में एक दूसरी बीमारी भी थी, वतअतून फीना तक़ताऊन सबील, रास्ते काटा करते थे लोगों के। वतअतून फी नादीकुमुल मुनकर, रास्तों में बैठा करते थे, मजलिसों में नामुनासिब काम किया करते थे और रास्तों में बैठ के लोगों को रोका करते थे। कुत्ताउ तरीक, डाकुओं को भी कहा जाता है, और भी इसके बहुत सारे मफहूम हैं। दूसरी तरफ शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, एक दावत तो शुएब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कॉमन थी, वही दावत तौहीद की, अल्लाह की तरफ इबादत की, जो तमाम पैगंबरों की दावत। दूसरी चीज जो उस कौम में बुराई थी वो थी नाप तोल में कमी, तिजारतों में डंडियां मारा करते थे वो। तो शुएब अलैहिस्सलाम की सारी जिंदगी तौहीद की दावत और नाप तोल में कमी ना करना, कारोबारी मामलात में कस्टमर को धोखा ना देना, सारी जिंदगी शुएब अलैहिस्सलाम की इसी दावत में गुजरी। समझ में आ रही है बात कि नहीं आ रही है? सारी जिंदगी नाप तोल में कमी मत करो, तुम कहज़दा लोग नहीं हो,
انی اراکم بخیر، میں دیکھتا ہوں تم لوگ کھاتے پیتے لوگ ہو، تمہیں کیا ضرورت ہے کسی کو دھوکہ دینے کی؟ جب تم مال لیتے ہو تو پورا گن کے لیتے ہو، اپنا حق جب دیتے ہو تو گڑبڑ کرتے ہو اس میں۔ پوری زندگی اسی میں گزری اور بحث مباحثے اسی میں ہوتا رہے۔ اصلاۃک تأمرک ان نترک ما یعبد آباؤنا، اے شعیب تیری نماز تجھے حکم دیتی ہے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں۔ ہم ویڈیو نہیں بناؤ بھائی، جب لکھا ہوا ہے نا، اے شعیب تیری نماز تجھے یہ کہتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں۔ اے شعیب تیری نماز تجھے یہ کہتی ہے کہ ہم تیری مرضی سے کاروبار کریں، یعنی کاروبار بھی اب ہمیں معاذ اللہ اے شعیب تو سکھائے گا کہ ہم نے کیسے بزنس کرنا ہے۔ تو یہ ان کی قوم میں بیماری تھی۔ شعیب علیہ السلام نے ساری زندگی اس پہ محنت کی۔ داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام ایک ایسی قوم میں آئے جو پہلے سے اسٹیبل ہو چکی تھی، بنی اسرائیل میں ان کی حکومت قائم ہو چکی تھی۔ داؤد علیہ السلام کے ذریعے اللہ نے حکومت قائم کی۔ تو داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کی زیادہ محنت بنی اسرائیل کی اصلاح میں لگی ہے، بنی اسرائیل کو ٹھیک کرنے میں، اپنی قوم کو ٹھیک کرنے میں۔ انہوں نے عبادت پہ زیادہ زور دیا، وسائل پہ بھی زور دیا۔ قدر فی السرد، لڑیاں بنایا کرتے تھے، زرہیں بنایا کرتے تھے تاکہ جنگوں میں کام آئیں۔ بہت بڑی فوج بنائی ان کے لیے، کھانے جب ہوتے تھے نا ان فوجیوں کے لشکروں کے، تو بڑے بڑے دیگڑے تیار کیے انہوں نے۔ دیگ کی سپرلیٹو ڈگری دیگڑا ہے، گڈ بیٹر بیسٹ ہوتا ہے نا، دیگچی دیگ دیگڑا، یہ ہماری اردو ہے، بنائی بھی ہے نہیں۔ تو بڑے بڑے دیگڑے ہوتے تھے جس میں فوجی لوگ آ کے کھانا کھایا کرتے تھے۔ تو سلیمان اور داؤد علیہ السلام نے کس چیز کو فوکس کیا؟ اپنے آپ کو عسکری لحاظ سے مضبوط کرنا۔ میں سمجھا پا رہا ہوں؟ اس سے پتہ چلتا ہے ایک دعوت تو تمام پیغمبروں میں کامن ہے۔ تمام پیغمبروں میں ایک دعوت کیا ہے؟ کامن، توحید کی دعوت، کہ اللہ کے غلام بن کے رہو۔ باقی ہر پیغمبر نے اپنی سوسائٹی کے لحاظ سے جس میں جو خرابی دیکھی، یا خرابی نہیں ہے لیکن قوم کو اسٹیبل کرنا ہے یا ترقی دینی ہے، تو ہر پیغمبر نے وقت کی ضرورت کے حساب سے کام کیا ہے۔ سید الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا میں تشریف لائے، شرک پھیلا ہوا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 سال مکہ میں صرف توحید کی محنت کی، صرف توحید کی محنت کہ بتوں سے نکلو، یہاں سے ایک اللہ کی طرف آؤ۔ عقیدے کو درست کرنے کی محنت کی۔ موت کے بعد دوبارہ زندگی ہے۔ تمام پیغمبروں میں جو کامن دعوت ہے نا توحید، اور اس کے لوازمات میں پھر اللہ کی ساری باتوں کو ماننا، اس میں موت کے بعد کی زندگی۔ اچھا، یہ تمام دعوتیں سیکولر اور لبرل لوگوں کی نہیں ہوتی، یہ یونیورسٹیوں کی، کالجز کی دعوتیں نہیں ہیں۔ سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ ابھی سمجھ لو ورنہ اچھے بھی سمجھ جائیں گے آپ کے مرنے کے بعد۔ ابھی سمجھ گئے، سستے میں سمجھا رہا ہوں آپ کو بغیر پیسے لیے، ورنہ مرنے کے بعد جب فرشتے سمجھائیں گے تو تھوڑا مہنگا، ریٹ زیادہ ہے اس کے۔ فرشتے یہ سب باتیں سمجھا دیں گے لیکن ریٹ کیا ہے؟ زیادہ ہے۔ وہ ریٹ یہ ہے کہ طبیعت سے دھلائی ہوگی، اس کے بعد ہم سب کے اچھے بھی سمجھ جائیں گے۔ یہ میں نہیں کہہ رہا بھائی، اللہ کہہ رہا ہے کہ جب موت کا وقت آئے گا نا تو فلا انساب بینہم یومئذ ولا یتساءلون، اللہ کہہ رہے ہیں پھر کوئی کام نہیں آئے گا، اور پھر ایڑیاں رگڑو گے۔ رب ارجعون لعلی اعمل صالحا، اے اللہ مجھے ایک تھوڑی سی مہلت دے دے، میں واپس چلا جاؤں تاکہ میں نیک اعمال کروں۔ میں جو تیرے پیغمبروں کی باتوں پہ یقین نہیں کر رہا تھا، میں نے سائنس اور ٹیکنالوجی کو اپنا باپ بنا دیا تھا۔ ہر چیز سائنسدانوں سے پوچھوں گا میں، جو سائنسدانوں سے پوچھنے کی چیز نہیں بھی ہے وہ بھی کس سے پوچھوں گا؟ سائنسدانوں سے۔ اگر یہ سائنس کا ٹاپک ہوتا نا، آخرت، قبر کا عذاب، حساب و کتاب، جنت جہنم، تو اللہ پیغمبروں کو نہ بھیجتا، یہ کام سائنسدانوں کے ذمہ لگاتا اللہ تعالیٰ۔ ہماری جو نئی